جسٹس کارنیلیس کے دور میں عدلیہ کے متحرک اور فعال ہونے کے باوجود جنرل ایوب خان کی طرف سے سیاسی تقریروں کا سلسلہ جاری رہا۔ کس طرح وزیر خارجہ کو چیف جسٹس بنا دیا گیا، قومی اسمبلی کے ڈپٹی سپیکر کو ہائی کورٹ کا جج تعینات کر دیا گیا، وہ جج جس نے توہین عدالت کے مقدمے میں انگریز سیکٹری قانون کو سزا سنائی، اسے کیسے نشان عبرت بنایا گیا، جماعت اسلامی پر پابندی لگا دی گئی، اپوزیشن رہنما حفاظتی تحویل کی آڑ میں گرفتار کیے جاتے رہے، تو عدلیہ نے بنیادی حقوق کے تحفظ کے لیے کیا کردار ادا کیا؟ آج ہم انہی موضوعات پر بات کریں گے۔ پاکستان کے منصف سیریز کی چوتھی قسط کے ساتھ میں ہوں بلال غوری اور آپ دیکھ رہے ہیں ترازو۔ جسٹس منیر کی ریٹائرمنٹ کے بعد جسٹس شہاب الدین 9 دن کے لیے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بنے۔ جسٹس شہاب الدین کو کس طرح مولوی تمیز الدین کیس سے الگ کرنے کے لیے گورنر مشرقی پاکستان بنایا گیا، اور پھر نئے آئین کا مسودہ تیار کرنے کے لیے جنرل ایوب خان نے جسٹس شہاب الدین کو کس طرح چکمہ دیا، یہ سب تفصیل گزشتہ قسط میں بیان کی جا چکی ہے۔ جسٹس شہاب الدین کا شمار پاکستان عدلیہ کے باوقار جج صاحبان میں ہوتا ہے، ان کے دامن پر بس ایک ہی داغ ہے کہ 200 کیس میں اگرچہ انہوں نے الگ فیصلہ تحریر کیا، مگر جسٹس منیر کی طرح انہوں نے بھی پہلے مارشل لا کے نفاذ کو جائز قرار دے دیا۔ جسٹس شہاب الدین کی ریٹائرمنٹ کے بعد سینیارٹی کے مطابق جسٹس الوین رابرٹ کارنیلیس چیف جسٹس بنے، جو اے آر کارنیلیس کے نام سے مشہور ہیں۔ جسٹس اے آر کارنیلیس آگرہ کے رومن کیتھولک گھرانے میں پیدا ہوئے، شاندار تعلیمی کیریئر کے بعد انڈین سول سروس سے عملی زندگی کا آغاز کیا، تو ضلع امبالہ کے اسسٹنٹ کمشنر تعینات ہوئے، بعد ازاں ان کی خدمات انتظامیہ سے عدلیہ کے سپرد کی گئیں، تو امرتسر اور لاہور سمیت پنجاب کے کئی اضلاع میں بطور ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج خدمات سر انجام دیتے رہے۔ 1946 میں جسٹس اے آر کارنیلیس کو لاہور ہائی کورٹ کا جج بنا دیا گیا۔ قیام پاکستان کے بعد انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں ہی اپنی خدمات جاری رکھنے کا فیصلہ کیا۔ نومبر 1951 میں انہیں فیڈرل کورٹ کا جج مقرر کیا گیا، جو بعد ازاں آئین کے نفاذ کے بعد سپریم کورٹ کہلائی۔ اے آر کارنیلیس نے مولوی تمیز الدین کیس میں دیے گئے فیصلے سے خود کو الگ کرتے ہوئے اختلافی نوٹ لکھا، پاکستان عدلیہ میں جو مقام اے آر کارنیلیس کو حاصل ہوا وہ کسی اور جج کے حصے میں نہیں آیا۔ اے آر کارنیلیس کے چیف جسٹس بننے سے پہلے ہی توہین عدالت کا ایک مقدمہ مارشل لا حکام کے لیے درد سر بن چکا تھا۔ بات دراصل یہ تھی کہ ایوب خان کے دور میں انگریز سیکٹری قانون ایڈورڈ سنیلسن نے فروری 1960 کو راولپنڈی میں چند سرکاری افسروں سے خطاب کیا، جس کا مقصد انہیں مارشل آرڈر سے متعلق بریفنگ دینا تھا۔ اس تقریر کے دوران سنیلسل نے عدلیہ کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے شدید تنقید کا نشانہ بنایا، اور کہا کہ عدالتوں کو رٹ جاری کرنے سے متعلق اپنے دائرہ کار کا علم نہیں، اور اس اختیار کو غلط استعمال کیا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہائی کورٹس کے فیصلوں کے خلاف دائر کی گئی وفاقی حکومت کی تمام اپیلیں سپریم کورٹ نے منظور کر لی، اور صرف ایک کیس میں حکومتی اپیل مسترد کی گئی۔ بعد ازاں اس تقریر کی کاپیاں ملک بھر کے سرکاری افسروں میں تقسیم کی گئیں۔ لاہور ہائی کورٹ کو بھی اس تقریر کی ایک کاپی موصول ہوئی، تو ایڈورڈ سنیلسن کو توہین عدالت کا نوٹس بھیج دیا گیا۔ ایڈورڈ سنیلسن نے اس نوٹس کے جواب میں یہ موقف اختیار کیا کہ یہ تقریر وفاقی حکومت کے کہنے پر کی گئی، اور جن افسروں سے خطاب کیا گیا یا جنہیں اس تقریر کی کاپیاں ارسال کی گئی، وہ سب آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت ان معلومات کو اپنے تک محدود رکھنے کے پابند ہیں۔ توہین عدالت کا ارتکاب تب ہوتا جب عوام میں عدلیہ کو تنقید کا نشانہ بنایا جاتا، مگر یہاں معاملہ یہ ہے کہ توہین عدالت کا نوٹس جاری ہونے تک کسی کو اس تقریر کا علم نہیں تھا۔
एडवर्ड्स नेल्सन ने गैर मशरूत तौर पर माफ़ी मांगने से यह कहते हुए इनकार कर दिया कि खुद को अदलिया के रहम करम पर फेंकने और गैर मशरूत तौर पर माफ़ी मांगने का ज़माना गुजर गया। लाहौर हाई कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस शबीर अहमद, जो इससे पहले डिप्टी मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर मेजर जनरल बख्तियार राणा के कसबल निकाल चुके थे, वो इस बेंच की सरबराही कर रहे थे, जबकि उनके साथ जस्टिस याकूब अली और जस्टिस जे ऑर्चिसन भी बेंच में शामिल थे। जज साहबान ने एडवर्ड्स नेल्सन की इस वजाहत को नाकाफी करार देते हुए अंग्रेज सेक्टी कानून पर फर्द जुर्म आयद कर दी, और जब फैसला आया तो न सिर्फ एडवर्ड्स नेल्सन को कानून में दस्तियाब सबसे ज्यादा सजा देते हुए 2000 रुपये जुर्माना कर दिया गया, बल्कि फैसले में हकूमती तर्ज अमल पर भी कड़ी तनकीद की गई, क्योंकि अटारनी जनरल ने मुकदमे की समाअत के दौरान ये मलफूफ धमकी दी थी कि तकरीर जज साहबान ने लीक की है, लिहाजा ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी पर उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। मारूफ कानूनदान हामिद खान के मुताबिक हुकूमत और एडवर्ड्स नेल्सन दोनों ने इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की। हुकूमत की तरफ से इस्तदा की गई कि जस्टिस शब्बीर अहमद के रिमार्क्स फैसले से हजफ किए जाएं, मगर सुप्रीम कोर्ट के जज साहबान ने न सिर्फ हाई कोर्ट की तरफ से दी गई सजा को बरकरार रखा, बल्कि जस्टिस शब्बीर अहमद और जस्टिस याकूब अली के रिमार्क्स को हजफ करने की दरख्वास्त भी मुस्तरद कर दी गई। एडवर्ड्स नेल्सन इस फैसले के बाद पाकिस्तान छोड़कर बरतानिया वापस चले गए। मगरबी पाकिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जस्टिस रुस्तम कियानी और सीनियर तरीन जज जस्टिस शब्बीर अहमद ने इंसाफ का अलम बुलंद रखने की कड़ी सजा पाई। जस्टिस शहाबुद्दीन की रिटायरमेंट पर मगरबी पाकिस्तान हाई कोर्ट के जज जस्टिस बीजेड के काउस को सुप्रीम कोर्ट लाया गया, हालांकि चीफ जस्टिस एमआर कियानी या फिर उनके बाद सीनियर मोस्ट जज जस्टिस शब्बीर अहमद को सुप्रीम कोर्ट का जज तैनात करना चाहिए था। इसी तरह जस्टिस मुनीर की जगह मशरिकी पाकिस्तान हाई कोर्ट के जज जस्टिस फजल अकबर को सुप्रीम कोर्ट का जज मुकर्रर किया गया, जबकि मशरिकी पाकिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस एम ए अस्फहानी को नज़रअंदाज कर दिया गया। दिसंबर 1960 में सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस अमीरुद्दीन रिटायर हुए तो मशरिकी पाकिस्तान हाई कोर्ट से जस्टिस हमूदुर रहमान को सुप्रीम कोर्ट में लाया गया, जबकि मशरिकी पाकिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जस्टिस इमाम हुसैन चौधरी, जो आईएच चौधरी के नाम से जाने जाते हैं, वो पसंद नापसंद का शिकार हो गए। जस्टिस एम आर कियानी रिटायरमेंट के एक पाह बाद ही दारे फानी से कूच कर गए, गोया एक दिल हूँ रुकूंगा तो मर ही जाऊंगा, मुझे सकून न दे बेकरार रहने में। जस्टिस कियानी की रिटायरमेंट के बाद सीनियर तरीन जज जस्टिस शब्बीर अहमद को चीफ जस्टिस बनाया जाना चाहिए था, मगर जस्टिस मुनीर की तजवीज़ पर अयूब खान ने अपने वफाकी वजीर मंजूर कादर को बराह रास्त चीफ जस्टिस लगा दिया। जस्टिस मुनीर अपनी किताब हाईवेज एंड बाईवेज ऑफ लाइफ में लिखते हैं कि कौमी असम्बली के पहले दिन मंजूर कादर को बहुत गालियां पड़ी, बोगरा साहब ने उन्हें रासपुटिन कहा, दूसरों ने उन्हें अयूब का नफ्स शैतानी करार दिया, हालांकि वो असम्बली में मौजूद नहीं थे क्योंकि उनकी जगह जस्टिस मुनीर वजीर कानून बन चुके थे। अयूब भी इस रवैया से बहुत नाला हुए और मुझे कहा कि जल्द से जल्द मंजूर कादर को मगरबी पाकिस्तान हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस मुकर्रर कर दिया जाए, जिस रोज़ मंजूर कादर साहब पर ले दे की जा रही थी। मैं शाम के वक्त अयूब से मिला, कहने लगे, और मैं उनके अल्फाज दोहराता हूँ, ये लोग मुझे इतना अहमक समझते हैं, मैं उन्हें उस लोंडे की उंगली पकड़कर चलने वाला नजर आता हूँ। मैंने मंजूर कादर को मगरबी पाकिस्तान हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाए जाने की पेशकश से आगाह किया, पहले तो उन्होंने इनकार कर दिया, मगर फिर कौमी असम्बली में होने वाली तनकीद के पेश नज़र ये ओहदा कबूल करने पर रजामंदी जाहिर कर दी। अयूब दौर में दिगर शोबाजात की तरह अदलिया में भी बंगालियों के इस्तेहसाल का ये आलम था कि मगरबी पाकिस्तान हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस के अलावा 30 जज तैनात थे, जबकि मशरकी पाकिस्तान हाई कोर्ट में काम कर रहे जजों की तादाद सिर्फ 15 थी। पुरकशिश ओहदे देकर अदलिया को राम करने का सिलसिला भी अयूब दौर में शुरू हुआ। जस्टिस अमीनुल इस्लाम को वफाकी सेक्रेटरी कानून तैनात कर दिया गया, जबकि इससे पहले लाहौर हाई कोर्ट के जज मौलवी मुश्ताक हुसैन भी सेक्रेटरी कानून के तौर पर काम कर चुके थे।
ایسی تعیناتیوں سے عدلیہ اور انتظامیہ شیر و شکر ہونے لگے۔ جج صاحبان میں حکومت سے مراعات اور فوائد کے حصول کی طلب بڑھتی چلی گئی۔ جسٹس کارنیلیس کے چیف جسٹس بن جانے کے بعد بھی عدلیہ میں من پسند افراد کو آگے لانے کا سلسلہ جاری رہا۔ جنرل ایوب خان کسی کو جج مقرر کرنے سے پہلے خود انٹرویو کیا کرتے تھے اور دوران انٹرویو اپنے منفرد انداز میں جائزہ لیتے ہوئے معمولی وجوہات کی بنیاد پر امیدواروں کو مسترد کر دیا کرتے۔ مثال کے طور پر ایک امیدوار کرم الہی چوہان ایڈوکیٹ کو اس لیے نظر انداز کر دیا گیا کہ ایوب خان کے خیال میں ان کے بھڑکیلے جوتے ان کے لباس سے مطابقت نہیں رکھتے تھے۔ البتہ مسترد ہونے کے باوجود بعد ازاں کرم الہی چوہان جج بننے میں کامیاب ہو گئے۔ غلام مجدد مرزا جو بعد ازاں جج ہی نہیں بلکہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بنے، انہیں ایوب خان نے اس لیے ریجیکٹ کر دیا کہ جب ان سے پوچھا گیا کہ کیا آپ ٹپیکل لاہوری ہیں تو انہوں نے فخریہ انداز میں ہاں میں جواب دیا۔ راجہ سید اکبر جو بعد ازاں ایڈوکیٹ جنرل بنے، انہیں ایوب خان نے اس لیے مسترد کر دیا کہ ناشتہ کرتے وقت ان کے کمر بند پر ابلا ہوا انڈا گر گیا تھا اور وہ اس نشان کے ساتھ ہی انٹرویو دینے آ گئے۔ اس کے علاوہ جسٹس کارنیلیس کے دور میں ایوب خان کی طرف سے سیاسی تقریریاں بھی کی جاتی رہیں۔ خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والے سیاسی رہنما یوسف خٹک، جنہوں نے صدارتی الیکشن میں فاطمہ جناح کے خلاف ایوب خان کا ساتھ دیا تھا، انہوں نے اپنے بھائی کو سول جج لگانے کی فرمائش کی، مگر ایوب خان نے ان کے بھائی عبدالغنی خان خٹک کو سول جج بنانے کی بجائے ہائی کورٹ کا جج تعینات کر دیا۔ اسی طرح قومی اسمبلی کے ڈپٹی سپیکر محمد افضل چیمہ، جنہوں نے بطور قائم مقام سپیکر کاسٹنگ ووٹ دے کر ایوب حکومت کو شرمندگی سے بچا لیا، انہیں بھی ہائی کورٹ کا جج بنا دیا گیا، حالانکہ وہ کبھی کسی مقدمے میں بطور وکیل پیش نہ ہوئے تھے۔ زعیم حسین قادری کے انکل شمیم حسین قادری کو ایوب خان نے اپنے پیر آف دیول شریف کی سفارش پر ہائی کورٹ کا جج تعینات کر دیا، جو بعد ازاں ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بنے۔ مگر ان سیاسی تعیناتیوں کے باوجود چیف جسٹس اے آر کارنیلیس کے دور میں بعض ایسے تاریخی فیصلے ہوئے جو آج بھی بطور نظیر پیش کیے جاتے ہیں۔ 1962 کا آئین نافذ ہونے کے باوجود ایوب حکومت کی طرف سے بنیادی انسانی حقوق کی پامالیوں کا سلسلہ جاری رہا۔ میاں محمود علی قصوری، خواجہ محمد رفیق، میاں طفیل محمد، مولانا عبدالستار نیازی اور نواب زادہ نصر اللہ خان سمیت 8 اپوزیشن رہنماؤں کے خلاف بغاوت کا مقدمہ درج کر کے محض اس لیے گرفتار کر لیا گیا کہ انہوں نے حسین شہید سہروردی کی رہائش گاہ پر ہونے والے اجلاس میں ایک قرارداد منظور کی، جس میں ایوب خان کے طرز حکومت پر تنقید کی گئی۔ اسی طرح 6 جنوری 1964 کو جماعت اسلامی پر پابندی عائد کر کے مولانا مودودی سمیت متعدد رہنماؤں کو گرفتار کر لیا گیا۔ جماعت اسلامی کے بانی مولانا مودودی کی طرف سے اس پابندی کو ہائی کورٹس میں چیلنج کیا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ، جو تب مغرب پاکستان ہائی کورٹ کہلاتی تھی، یہاں تو مولانا مودودی کی پیٹیشن خارج کر دی گئی۔ البتہ ڈھاکہ ہائی کورٹ نے درخواست منظور کرتے ہوئے جماعت اسلامی پر پابندی کا نوٹیفیکیشن غیر قانونی قرار دے دیا۔ دونوں فیصلوں کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل دائر کی گئی۔ جسٹس کارنیلیس کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے بینچ نے ڈھاکہ ہائی کورٹ کے فیصلے کو درست قرار دیتے ہوئے جماعت اسلامی پر پابندی کے حکم نامے کو منسوخ کر دیا اور قرار دیا کہ آئین کی روح سے تمام شہریوں کو فریڈم آف ایسوسیشن کا حق حاصل ہے اور حکومت کسی سے یہ حق نہیں چھین سکتی۔ انسانی حقوق سے متعلق ہی ایک اور کیس تب سپریم کورٹ کے سامنے آیا جب معاہدہ تاشکند پر تنقید کرنے کی پاداش میں ملک غلام جیلانی، نواب زادہ نصر اللہ خان اور سردار شوکت حیات خان کو ڈیفنس آف پاکستان رولز کے تحت حفاظتی تحویل میں لے لیا گیا۔ ان تمام افراد نے مغرب پاکستان ہائی کورٹ میں پیٹیشن دائر کی تو ہائی کورٹ نے نظر بندی کو جائز اور قانونی قرار دیتے ہوئے ان کی پیٹیشن خارج کر دی۔ اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل دائر کی گئی تو نواب زادہ نصر اللہ خان کی نظر بندی کو غیر قانونی قرار دے دیا گیا۔ اگرچہ ملک غلام جیلانی اور سردار شوکت حیات خان کی اپیل مسترد کر دی گئی، تاہم اس فیصلے میں سپریم کورٹ نے متعدد اصول متعین کر دیے اور یہ قرار دیا کہ کسی شخص کو محض اس لیے حفاظتی تحویل میں لے کر نظر بند نہیں کیا جا سکتا
کہ انتظامیہ اس نظر بندی سے متعلق خدشات پر مطمئن ہے، بلکہ ایسی صورت میں ٹھوس وجوہات کا موجود ہونا بہت ضروری ہے، اور عدالتیں ایسے حکم ناموں کا جائزہ لے کر یہ تعین کر سکتی ہیں کہ آیا حکومتی خدشات درست ہیں یا نہیں۔ اسی طرح دیپال پور منٹ گمری سے قومی اسمبلی کے ایک رکن شاہ نواز، جنہوں نے صدر ایوب خان کو استعفیٰ لکھ بھیجا اور بعد ازاں سپیکر کو خط لکھ کر آگاہ کیا کہ انہوں نے قومی اسمبلی کی رکنیت سے استعفیٰ نہیں دیا، بلکہ محض مسلم لیگ کی رکنیت سے استعفیٰ دیا ہے، مگر سپیکر اے کے فضل القدیر چودھری نے اس ایم این اے کا استعفیٰ قبول کر لیا۔ جب یہ معاملہ سپریم کورٹ میں آیا تو عدالت نے سپیکر کا فیصلہ کالعدم قرار دیتے ہوئے کہا کہ صدر کمپیٹنٹ اتھارٹی نہیں، اس لیے انہیں بھیجا گیا استعفیٰ سپیکر قومی اسمبلی قبول نہیں کر سکتے، اور بالفرض یہ استعفیٰ سپیکر کو بھی بھیجا گیا ہوتا تو وہ رکن اسمبلی اسے واپس لینے کا حق محفوظ رکھتے ہیں۔ جسٹس کارنیلیس کے دور میں عدلیہ نے بنیادی حقوق کا تحفظ کرنے کی ہر ممکن کوشش کی، اور اس دوران بے پناہ دباؤ کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ ڈھاکہ یونیورسٹی کے طلبہ کو احتجاج کرنے کی پاداش میں نوٹس دیے بغیر یونیورسٹی سے نکال دیا گیا، تو مشرقی پاکستان ہائی کورٹ نے انہیں بحال کر دیا، اور سپریم کورٹ نے بھی اس فیصلے کو برقرار رکھا۔ جسٹس کارنیلیس کے دور میں ہی ایک مقدمے کے دوران جج کے متعصب ہونے کا اصول طے کیا گیا، اور سپریم کورٹ نے یہ تاریخی فیصلہ دیا کہ اگر جج کے رویے سے ظاہر ہو کہ وہ متعصب ہے تو اس پر اعتراض کیا جا سکتا ہے، اور تعصب ظاہر ہو جائے تو جج کو بینچ سے الگ ہو جانا چاہیے۔ جسٹس کارنیلیس خود مسیحی تھے، مگر انہوں نے اسلامک جورسپروڈنس کے حوالے سے بہت کام کیا، اور ایسے وقت میں جب جسٹس منیر ملک کے سیکولر اور لیبرل طبقات کی نمائندگی کر رہے تھے تو اسلام پسندوں کو جسٹس کارنیلیس کی قیادت پر انحصار کرنا پڑا۔ ان کے عہد کو بلا شبہ عدلیہ کا تابناک دور کہا جا سکتا ہے۔ جسٹس کارنیلیس جیسے اصول پسند منصف کے دامن پر دو داغ نہ ہوتے تو اچھا ہوتا۔ پہلا داغ تب لگا جب انہوں نے 200 کیس میں مارشل لا کو جائز قرار دینے کا فیصلہ تحریر کیا، اور دوسری بار ان کا قد کاٹ تب کم ہوا جب انہوں نے یحییٰ خان کے دور حکومت میں وفاقی وزیر قانون کا عہدہ قبول کر لیا۔ جسٹس اے آر کارنیلیس کی ریٹائرمنٹ کے بعد شعر و ادب سے لگاؤ رکھنے والے ڈاکٹر ایس اے رحمان چیف جسٹس بن گئے۔ ان کی عدالت کیسی رہی یہ معلوم ہو سکے گا پاکستان کے منصف سیریز کی اگلی قسط میں۔ اگر آپ اپنی رائے دینا چاہتے ہیں یا پھر کوئی تجویز، تو ہمارا واٹس اپ نمبر 0332-8410-537 دستیاب ہے۔ اپنا فیڈ بیک دیں، لائک کریں، سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن یعنی گھنٹی دبائیں، اور دیکھتے رہیں ہمارا چینل ترازو۔